بہرحال 10 راجہ کو حنفی مسلک میں تو ترتیب واجب ہے کہ پہلے کنگری مارے، پھر قربانی کرے، پھر حلق کرے، بعد میں طواف زیارت. لیکن طواف زیارت ترتیب میں شامل نہیں ہے. ایک آدمی نے مثلاً کنکریاں مار لی، ابھی قربانی نہیں ہوئی، آگے طواف زیارت کر لے، کوئی حرج نہیں.